فرمو نکاح تہذ چشم کر پاک نکاح تہذ یعنی نکاح چشم پاک کر گویا یہ بچوں گنا کری منگس میں نکاح گرن کو پکے یہ قسم گھر خاتون کو نکاح سے نکاح کیا جو شش کو سجنا من شش نکاح کو سجنا نکاح بیجائے فرمو پروردگار عالمین دبن ولا تقرب الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا دبن لوگو یتن تو کیسے گناہ کری کری یعنی بے حیائی کری تقرب الزنا قریب تے گئے جو اس نے کیا کرنے چنکا تھا قریب گسنک ممانیت کر ذات ذل جلالی حضرت گویا اللہ تعالیٰ چوئیس بچاون گناہ کری رب کائنات چوئیس رکاون بے حیائی اور اللہ تعالیٰ چو کرن یمن مومنن کن خطاب رب کائنات چو یمن مسلمانن منن رب کائنات چو مومنس منن یا ایوہ الیدین آمنو لا تتبیعو خطوات الشیطان ای ایمان انن والی یتنو اتباع کرن کمسن شیطان سے قرآن چو ایسے اللہ تبارک و تعالی چو ایسے ویزی ویزی رکاوان گناہ کری نش بے حیائی نش بدکری نش تاکہ یہ گوسن ناری جہنم از دازن یہ ہوئی چنے کو فرس یہ ہوئی چنے کو فرس یعنی یا کوئی رس پرور دیگار ونن نکاح کری یا کوئی رس خدا ونن یہ خاندار انچ چانی دلوک سکون یہ خاندار انچ چانی دلوک اطمینان یہ خاندار انچ چانی دلوچ راہ تبیر من پرور دیگار اسے چا بچاون ناری جہنم کے یعنی یہ نکاح یہ ازد و چیز تبی کر حضور علیہ الصلات والسلام بیان دبن یل مرد اس نیار نبر اگر امس کس گور خاتون کو نظر پہ نفسانیت گئی گلی بھی کہ اس کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن اور واپس یہن اور یہ گچن حلال چیز اس حلال چیز کو چھوس پانی کھانا حرام چیز نشیل واپس یہ کو گئے حل حل اس کو اللہ تعالی سن نبی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم دبن یہ کرین قربت اختیار قربت کرین حاصل ہیں چاہے دوہلا اسی چاہے روزہ لا اسی کوئی کہہ نہیں یہ کرین صرف گشن کم ایام بابا ایام عاصم خاتون یتم خاندار نے کئی بغاسن چ حرام تو میں نے علی ساجیو فرمو کہ یہ خاندار میں قریب کے چن پروائے حلال چیز اس کو نہیں حرام نہیں شروجن دور گویا یہ کرین قربت حاصل تاکہ یہ بچو گناہ کری نش بے حیائی نش بد کرداری نش وہ اللہ تعالی چو انس بچاون نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام چن بچاون نکو پھل سب چھو ہے نکو پھل سب چھو ہے حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم دبن اگر پنن خاندار پنی خاندار نے بلا اگر پنن خاندار پنی خاندار نے بلا اگر چ امس بات گرے کیا کیا ہے بات ایسے گرے کے خاندار کے آلو امس چ بات امسا ایدی تراون مگر خاندار شوس آلو جواب یہ خاندار امس مانی امس امس فارمل کی پور اس اطاعت فرما بردی دی اس جنیو کھوک فلسا چھٹین الفاظ رو مالا زیادہ توالت اس کو نگست بکیں زیادہ زود گست بکیں کہ کت کرب تو انیس خدمت اس اندر پسند تو انیس رخصت اللہ تبارک و تعالی جو قرآن کریم اس میں فرماما یا ایوہ الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحد بے جائے فرمو پروردگار عالمین ہن لباس لکم و انتم لباس لہن دبنی خاندارین چھ چون لباس یہ خاندارین چھ چون لباس مردہ چھ چھ خاندارین ہن لباس اجت فرمون میں ایسا کہی ہوں تو ایسی جانس نشفت ایسی جانس اب کوئی جان کس جان حضرت آدم بس جلدی من چھ ایم پت کیا کرے جلدی کرے نکل کیا جی تاکہ سگو سکنو من گناہ کری قریب گسن سگو سکنو من بے حیائی قریب گسن سگو سکنو من بہرا روی قریب گسن
گژھن کی ونی گناہ گری من ملوث سب دے یم من بے حیا بنے یم من بد کردار بنے یم من گھر لڑکیاں پت پت پچ یم من گھر خاتونن پت پت پچ یم من متعلق فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبر قیامت کے دو یلیم گنہگار یم ان یم مرد یم خاتون یم دنیا اسمان زنا کری بد کری بے حیائی رسکارن تاکہ نبی علی صلات و سلام یم کت حال اسان آسن دبن یم آسن اولیاء نئی مگر آسن اے جہنم اسمان دازن اللہ اکبر کبیرہ یم کرن تریش طلب از درباری ذات ذل جلال حضرت اللہ رب کائنات دے مالک علی سلام جہنم جل داروگ اے داروگ یہ کیا مانگ رہے ہیں یہ دبی صدا سبا تریش ہو چمگر ربا تریش ہو چمگر اللہ تعالیٰ دبس پانی دے دو لیکن ربا کس تریش جمع خدایا کس آب جمع خدایا کیا جمع چون دبنک یوس یمن شرم گاہو کی یوس یہ پاک تو پیپ چنیارن یو ہی گرکناب یہی ان کو دے دو اللہ اکبر کبیرہ یہ چو سزا گنہگارن یہ چو سزا بدکردار انسانن یہ چو سزا بے حیاء خاتونن یہ چو سزا بے حیاء مردن میدن میانی خدایی ہمیں بے حیائی نش کس چیز رکائی تو پر بس یہ نکا ہمیں بہرا روی نش کس چیز رکائی تو پر یہ ہوئی نکا ہمیں بہرا روی نش کس تھی اس پا تو پر یہ ہوئی نکا آج نکاز دیو زور میں نو عزیزو یہ نکاح کیو عام میں نو جوانو ہمیں فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو پر نکاح خدر چی بہترین جائی مسجد بہترین جائی کرخ مسجد کرا بہترین دو کرخ جمعہ کرا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا دے دبن تاکی یہ نکاح اللہ کی لکن پتا نکاح خدر کریم لکھ اوے نکاح خدر دیو لکن دائم دبیو خرچ پھلنی جائی نکاح ولیو آز بوزو نکاح نکھو گئیو بول بالا مگر آز چو الٹ گچن آز چو مہنزر حسن ہم بول بالا آز چو کمن والیو سنگی من بول بالا مگر انسان نکاح یمن پر نہیں یمن چار دے ویدی من نفر چور آسن قبول چیز آنوز قبول ہمیسن پائی یمیسن پائی اما بھوز کمی نکاح نفرو چورو میں تو کاش کی یہ نکاح اعلانن گسن کا گچے یہ نکاح سری بول ہن تاکہ ہو سکتا ہے لکن من ما گچا بیدری ممکن چی خدا کی قسم پنسا پنسا ویش کوئی گھرن اندر بیر پنسا پنسا وہی لڑک گھرن اندر بیر جیسا دلیل پور ورن مالس بکرن نکاح نمس دلیل کیا گئی وجہ کیا گو کیا جی امی شروع نکاح نمس یمن سماد کے کیا جی یہ چی بہرا ربی پت لجمت یہ چی بے سکونی پت لجمت یہ چی بدکارن پت لجمت میون جوان امی سیمن من بل نکاح کرو دبن میں نہیں کروں گا کیا جی کیا دلیل گئی کیا جی امی شروع خدا کی قسم رنگ لیا کرنس من مزیون امی چی بے حیائی من مزیون امی چی بہرا ربی من مزیون کاش کی یہ قرآن پرن وولا شہ کاش کی یہ دین سمجھو بارک اچو مومنو بیا چو عزت مومنو بیا چو پروردگار عالمین جو مد من سب دم مولا کی آج دبن ایم چھنا پنی چشم بون کن ترا یہ مومن چھ پنی چشم اللہ یم چھن گارن کو رمشا یم چھن گارن ہی فکر آسان کی تمی کو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان دبن کاش اگر میں حق کو ری آسے ہیں سد کر ہاں نکان مز پیش حضرت عثمان غنی زنورا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وس ڈاٹی نبی کیا یہ امی چھو مال امی موجوبا تانے دزا امی چھو دولت امی موجوبا دبنگ نانا ایمانو یارو ایمانو جانی سارو تیر کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن عثمان غنی میں حیا زیادہ ہے عثمان غنی انچن بنیم چشمان مبارک دور کن تج مصیب اللہ ملن میانی نبی علیہ السلام کیا دلیل کیا وجہ حضور علیہ السلام چوئے دو حجر مبارک المبید اور آم حضرت سیدنا بکر صدیق رضی اللہ عنہ زانوی مبارک انچو آش قرمت کائنات ایک پیغمبر علیہ السلام تو سلامن صدیقی اکبر کو دروازہ دست پر حضور وجہ آئیس من حضور وشتن تھوڑ کے امام بدلون پانین پوزیشن کے فرمان آشا صدیقہ رضی اللہ عنہ چو جن سوری سوری اور آم باب اما کت بڑی روزی جناب محمد رسول اللہ فرمان صدیقی اکبر وقت درہ اور آم حضرت عثمان عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ
مانو صدیقی اکبر اسپد ترناون حضور جاید پوزیشن اندر ایت طریق اسمن دبن من گو پارا توارا حضرت عثمان غنی زنور رضی اللہ تعالیٰ عنہ درواز از گو دستک کم سا چوب دنو بلچو حضرت سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی زنور رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا رسول خدا نابوس حضرت عثمان غنی زنور رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن دبن حضور گئی کھڑا احمد مبارک سنگولو پنن پنلی مبارک تھے یکسوئی اور عثمان غنی حضور چو کلام کرن اور چو عثمان غنی کلام کرن ملگو پہلائی دراب اور درائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنن میانی نبی میان شاہ رضی رسول اللہ دنن مانا زی عائشہ کیا دلیل کیا وجہ دنن محبوبہ اور آمیون باب سرو دکتے کھال تسندر اور آبھاروں کی ادم تو ہی رو جبتے کھال تسندر لیکن یہاں عثمان غنی زنور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہی بدلو پنن پوزیشن یا رسول اللہ کہی بدلو پنن طریق یا رسول اللہ کہی بیچو یک دم کھو دیا رسول اللہ کہی تھو پنن پنلی مبارک سوری یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مہین دو راز کیا یا رسول اللہ میں مہین دو کیا گرد یا رسول اللہ نرائی عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عثمانی غنی سایا کیا جہم ساچ حیاء کرن عرشت مل تو وقتی کیوں میونیو جوانو حیاء دار انسان چی پسند ساچ باقی حضرت اللہ جل شانو دنیا سن ایمان چی حیاء ایمان جوانا یا بی حیاء سانو گرو مزراب سانی کوئی بلی بے حیاء یا بی حیاء سانو گرو مزرائی سانی نش بنی بے حیاء سانی وقتی وقتی جوان بنی بے حیاء ایمان چنو اللہ نمائن سدی ویتر نمائن ہدی ویتر نچو خمزائن ہدیشت دارن ہدی ویتر مدب دلیل کیا گئی دبن یہ موچ بات رڈ مشیطان سن یہ موچ دریگ رڈ مشیطان سن کاش کی وقتی جوان قرآن پر مداشے قرآن من لکھد کن لکم فی رسول اللہ اسوت حسنہ رسم و رواج مسلم سایے ماجن لگبت رسم و رواج سنت چھتری مشرا سیون ایسی چامو سلطان سنت چھتری مشرا سیون ایسی چامو سلطان از دربار جناب محمد یہ ماجی ونکن دانس کرن ڈسکو کرن یہ ماجی ونکن پنجن گیونن پر پھکر دناس کرن ملمن موجی واللہ مین بینی واللہ چانی آواز کی پر پرد جناب محمد دبن یدن آواز بر مرد بولنے باش منچن آواز کتھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر خاتون چپنن پان پاران اگر خاتون چپنن سکار کرن
करुण कर।